تمہارا بیٹا عثمان تمہاری تقدیر بدل دے گا انشاءاللہ. وہ اس کی نسلوں کو اس خطے میں آباد کرے گا. میں ہرتر الغازی کا فرزند عثمان اپنے بابا کی نشست کی قسم کھاتا ہوں. قسم اس پرچم کی جس کے سائے تلے ہم زندہ ہیں اور میرے پہلو میں موجود اس سیاہ تلوار کی قسم کسی پر بھی رہے نہیں ہوگا.